Assalamu alaikum, my dear students. Let's get ready for another exciting session on total quality management. And today's session is session number 24. Hum last session mein discuss kar rahe the ISO as a system. Aur system ke perspective mein kaun si clause humne discuss ki thi? I'm sure you all remember that. Clause number 5. Clause number 5 dealing with management responsibility. Dealing with management review. Dealing with management commitment. Aur humne ye kaha tha, ke let us use Deming's wheel and try to see how we can put those four quadrants of the Deming's wheel in the context of ISO as a quality management system. Yehi baat hui thi na. اور ہم نے پھر لاسٹ سیشن میں یہ لرن کیا کہ ایکٹنگ کی جو کوارڈنٹ ہے ایکشن سے ریلیٹڈ اور خاص طور پر اسٹریٹجک ایکشن سے ریلیٹڈ جو ٹاپ مینجمنٹ کی ریسپانسبلٹی ہے. سو ان ادر ورڈز اگرچہ آئی ایس او میں ایز اے سسٹم اسٹریٹجک مینجمنٹ پر اور اسٹریٹجک پلاننگ پر ایز سچ ایکسپلسٹ فوکس نہیں ہے لیکن کلاوز نمبر 5 آسکس فرام دی ٹاپ مینجمنٹ کہ دیر آر سرٹن ایریاز دے ہیو ٹو شو دیئر کمٹمنٹ. ہم نے کہا تھا ایویڈینس آف کمٹمنٹ بلکہ آئی ایس او کی ریکوائرمنٹ ہے. دی ٹاپ مینجمنٹ شوڈ شو دی ایویڈینس آف مینجمنٹ کمٹمنٹ. وٹ از دی کوالٹی پالیسی ہیو دے فریمڈ؟ از اٹ اویلیبل؟ ڈز اٹ کور آل دی important stakeholders of the organization. اچھا اور پھر سب سے important stakeholder کون سا تھا اور کون سا ہے جس کے لیے یہ سب organization, اس میں سب staff members, اس کے سارے resources جس پر focus ہیں. Customer focus, external focus, external customer focus. تو number one, management commitment. نمبر ٹو کیا چیز آئے گی پھر؟ کوالٹی پالیسی. کوالٹی پالیسی کس پر فوکس ہے؟ ایکسٹرنل کسٹمر پر, بیکاز ہی اور شی از دا ون ہو ریئلی ڈرائیوز دا ہول سسٹم. ریمبر ہم نے کہا تھا کسٹمر ریکوائرمنٹس وڈ بی ڈرائیونگ دا ہول کوالٹی مینجمنٹ سسٹم. اینڈ دین واٹ؟ دیر ہیز ٹو بی کیا چیز تھی ایک اور چیز جو ہم نے لرن کی تھی؟ There has to be a management rep. اس لیے کہ managing director یا chairman اس representative کو authorize کرے گا, delegate کرے گا, empower کرے گا کہ he would be the custodian of the system. He would be the direct link and the bridge between the top management and the middle management and the heads of the department and maybe one step down to the different departments. And then, one more and the last thing we learned from the management review, clause number 5, that the chief actor, the main person responsible, the top management, the chairman, the president of the company, should make sure that whatever is being decided in management review should be communicated. Aur last part, jo humne مینجمنٹ ریویو کے پرسپیکٹو میں کلاوز نمبر 5 کے پرسپیکٹو میں آئی ایس او نے بڑے اسٹرکچرڈ طریقے سے اسٹیپ وائز کہ دیکھیے صاحب مینجمنٹ ریویو جب ہوگا, جب وہ میٹنگ ہوگی, جب ایکٹیویٹیز کو, پروسیس کو, سسٹم کو, کسٹمر ریکوائرمنٹس کو ریویو کیا جائے گا, ہاؤ ہیو وی ڈن in the last quarter. Humne kaha tha na, the meetings could be once in a quarter, maybe twice in a year. How have we done? What is the performance of the system? So, ye tamam wo cheeze hain ke jo hume perspective mein rakhni hain jab clause number 5 hum discuss kar rahe honge. Is hawale se, phir humne ye bhi learn kiya ke
مینجمنٹ کمٹمنٹ مینجمنٹ ریویو مینجمنٹ ایویڈینس مسٹ آلسو بی فوکسڈ اینڈ ٹو شو وٹ از دی کنٹینیول امپروومنٹ کنٹینیول امپروومنٹ ان کسٹمر سیٹسفیکشن کنٹینیول امپروومنٹ ان دی سسٹم پرفارمنس کنٹینیول امپروومنٹ in the resources which are being used, continual improvement in the training and education of the staff, continual improvement in technology, continual improvement in infrastructure, continual improvement in the buildings and the space, and whatever resources are required to produce that product for the external customer for which this organization has a purpose to be there. تو اس لحاظ سے یہ کلاز نمبر 5 پھر دوبارہ ایکٹنگ کی سٹیج پر جب سائیکل کمپلیٹ ہوگا پروڈکٹ کی ریئلائزیشن کے بعد پروڈکٹ کی پروڈکشن کے بعد سروس یا پروڈکٹ یا آئیڈیاز اینڈ آرٹیفیکٹ کی ریئلائزیشن کے بعد دی چیف ایکٹر دا مینیجنگ ڈائریکٹر وڈ ونس اگین کال دا میٹنگ دا ریویو میٹنگ ٹو بگن وتھ This is what our plan was, strategic plan. And then once the product has been manufactured, how have we done? So my dear students, see clause number 5, ko agar aap strategic management or strategic planning or strategic implementation ke perspective mein dekhein, aur Deming wheel ko aap use karein, to iska matlab ye hoga ki management review ke andar, phir aapne jo pehle plan the uske mutabik, ریویو ان پٹ کو دیکھا پھر آپ نے میٹنگ کنڈکٹ کی ڈوئنگ کی اسٹیج اب یہاں سب کا سب اس مینجمنٹ ریسپانسبلٹی کے پرسپیکٹو میں اسٹریٹجی مینجمنٹ پر فوکس ہے آپ نے ریویو میٹنگ کے بعد کچھ چیک بھی کیا کہ ہم نے جو پچھلے سیشن میں جو چیزیں پلان کی تھی ہاؤ وی ہیو ڈن فروم دا اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو Was those strategies successful? Did we achieve those targets? What are the indicators? And then the review output, after checking, planning, doing and checking, within the strategic management perspective, agar aap Deming wheel ko use karein, to review output jo hai, wo phir aapke saamne ek action plan pesh karega for the whole organization. لیکن ہم اسی ڈیمنگ ویل کو اب آج یوز کریں گے پروڈکٹ مینوفیکچرنگ پروڈکٹ آپریشن سروس ڈلیوری کے پرسپیکٹو میں اور موو کریں گے کلاز نمبر 6 اور 7 تو آئیے پھر سسٹم کو ہم دیکھتے ہیں آئی ایس او سسٹم مینجمنٹ ریسپانسبلٹی کلاز نمبر 5 اب اس پی ڈی سی اے کے سائیکل کو ہم یوز کرنا چاہیں گے Not from the strategic point of view, but from the operational point of view. It could also be used from the continuous improvement point of view. Ye discussion hum baad mein karenge. Ki agar farz kijiye is wheel ko humne continuous improvement ke liye use karna hai, to maybe we are going to plan and have an improvement team. Wo team planning karegi. Phir team ya to khud action perform karegi ya dusre logon ke saath milkar wo action perform honge. اسی میں پھر چیکنگ کا پارٹ اور آڈٹ کا پارٹ آئے گا اور پھر وہ امپروومنٹ ٹیم مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس وڈ ہیو اے میٹنگ وڈ لائک ٹو سی وٹ واز دی امپروومنٹ پلان ہاؤ ہیو وی ڈن اینڈ دا سائیکل ول بی کلوزڈ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ پی ڈی اے سائیکل ڈیمنگ ویل کڈ بی یوز فار ڈفرنٹ پرپزز بٹ ٹوڈے وی وڈ لائک ٹو یوز دس پی ڈی سی اے from the product manufacturing product and service operation point of view product design and development point of view lekin product ke banne se pehle abhi product stage par nahi pahunch rahe management responsibility have provided a quality policy they are ready to implement a quality management system in the name of ISO 9000 They have decided they will use 2000 standard. جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے انہوں نے کہا کہ ہم ریسورسز دینے کے لیے تیار ہیں
تمام جو سٹاف ممبر ہیں امپلائیز ہیں دے آر ریڈی ٹو فلفل دی کسٹمر ریکوائرمنٹس ان دی کانٹیکسٹ آف دا پروڈکٹ ریئلائزیشن. تو دیکھیے پھر کلاز نمبر 6 یعنی ایکٹنگ کے بعد جو اس پی ڈی سی اے کے پرسپیکٹو میں لاسٹ کوارڈنٹ ہے. اب پروڈکٹ ریئلائزیشن کے پرسپیکٹو میں ہم اس ویل کو اگر یوز کریں تو نمبر 6 کلاز از دی پلاننگ ناؤ دا مڈل مینجمنٹ and the frontline management, the operators and the supervisors and the head of the departments are now getting ready to fulfill the requirements of the customer so that a product, اور دیکھیے ہم نے product کے بارے میں کیا کہا تھا کہ product is basically a resultant and an output of a process. یہ definition ہے ISO کی. اور اس میں کیسے we will make sure کہ quality is introduced. That's what we are trying to see. So clause number 6 is now ask for that in the context of the product, جو بھی وہ product ہے, in the context of the product, what are the resources? Have you managed them? Are they available? Or clause number 6 being the first planning clause for the product, یہ آپ کو differentiate کرنے کی ضرورت ہے. Are you focused on the product? Are you focused on the process? Are you focused on the system? Are you focused on the strategic planning? But the wheel can be used for any purpose. Abhi hum isko process ke liye use nahi kar rahe. Process control, process ki variation, kaise hum karenge is wheel ko use karke? We will talk about that later. But let us say right now, we are getting ready, we have system in place, we like to plan for the order which we have received from the customer. Customer requirements have to be fulfilled. So clause number 6 says resource management. Aur dekhiye resource management ke saath hi clause number 7 product realization. So planning clause, planning for what? Planning for the product. Do we have the resources available? We want to make sure. ISO ask that these resources shall be provided. Word shall means it is a requirement. Nahi puri hogi, to non-conformance hogi. System documented hoga. Process, procedure, instructions documented hongi. Taki consistency, reproducibility, سسٹمس کے اندر موجود ہو. یہی ہم نے کہا تھا نا سی ایم ایم کے حوالے سے کہ آئی ایس او از ایٹ لیول نمبر 3 ریپروڈیوسیبل فارمل ڈاکومینٹڈ سسٹم از ان پلیس. اب آپ سافٹ ویئر ڈیولپ کر لیجئے پروڈکٹ ریئلائزیشن. یہاں پر پروڈکٹ کیا ہوگا؟ سافٹ ویئر. آپ موٹر تیار کر لیجئے, یہاں پر پروڈکٹ کیا ہوگا؟ موٹر. موٹر سائیکل تیار کر لیجئے, پروڈکٹ موٹر سائیکل ہوگا. تو موٹر سائیکل کے لیے, موٹر کے لیے, سافٹ ویئر کے لیے, یا کھانا تیار کر لیجئے اگر آپ آئی ایس او کو کسی ہوٹل انڈسٹری میں امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں, اگر کسی ہاسپٹل میں اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں, تو وہاں پروڈکٹ کیا ہوگا؟ دی سروسز پرووائڈ ٹو دی پیشنٹ. وہ پروڈکٹ ریئلائزیشن ہوگی, وہ ڈوئنگ فیس ہوگا. لیکن اس سے پہلے فرض کیجئے اگر آپ ہاسپٹل کے پرسپیکٹو میں سے دیکھ رہے ہیں تو ریسورس مینجمنٹ جو پلاننگ فیز ہے, پلاننگ فار دی سروسز ٹو بی گیون ٹو دی پیشنٹ ان اے ہاسپٹل. فرض کیجئے کہ پیشنٹ کارڈیالوجی ڈپارٹمنٹ دل کی بیماری والا ہے. اب پلاننگ فیز کے اندر آپ سروس کیا پرووائڈ کرنی ہے, پروڈکٹ ریئلائزیشن کیا ہوگی, سروسز گیون ٹو دی پیشنٹ کارڈیک پیشنٹ. ریسورس مینجر یعنی پلاننگ کے پرسپیکٹو میں اگر وہ ہاسپٹل آئی ایس او سرٹیفائڈ ہے, ریسورس مینجمنٹ مین ڈو وی ہیو دی کارڈیولوجسٹ, ڈو وی ہیو اے تھیٹر اویلیبل, ڈو وی ہیو دی نرسز اویلیبل ہو آر اسپیشلائزڈ ان دیٹ پرٹیکولر آسپیکٹ ٹو بی گیون اینڈ ٹو کمپلیمنٹ دی سروسز گیون بائی دی ڈاکٹر. کورنری یونٹ ہے, سی سی یو جس کو آپ کہتے ہیں, آئی سی یو ہے, انٹینسو کیئر یونٹ,
اس لیے کہ اگر ایک ہاسپٹل کارڈیالوجی ریلیٹڈ سروسز دے رہا ہے, پروڈکٹ ریلائزیشن میں کیا ہے, کارڈیالوجی ریلیٹڈ سروسز, اور وہاں سی سی یو اور آئی سی یو نہ ہو, تو آئی ایس او کے پرسپیکٹو میں اٹ ول بی اے نان کنفارمنس. ریسورس مینجمنٹ ریکوائرز دیٹ آل دیز ریسورسز بی اویلیبل اف یو لائک ٹو گیو کارڈیالوجی ریلیٹڈ سروسز. Remember, I shared with you an example of that hospital in Canada, which is specialized only in one disease, hernia operations. Sirf ek. Ab aap kahenge, sahab, ye kaisa hospital hai? Bahal, this hospital is specialized only and only to provide services for the hernia operations. And it's world known. Unke process ko padhiye, unki website visit kijiye. اور دیکھیے کہ دوسروں کے مقابلے میں لمبی لائن ایک لگی ہوئی ہے ان پیشنٹس کی جو اس ہاسپٹل میں آپریشن کروانا چاہتے ہیں. کاسٹ از لو, ریکوری از فاسٹ, مارکیٹ امیج از ایکسلنٹ. تو آئی ایس او ریکوائرز دیٹ یو ڈیولپ اے سسٹم, فارمل سسٹم, دیٹ دی کسٹمر ریکوائرمنٹس وڈ بی فلفلڈ, اینڈ آف کورس یو ول ہیو اے بیٹر مارکیٹ امیج. کلاز نمبر 8 کو ذہن میں رکھیے گا. کلاز نمبر 8 از کورنگ آل دی کلازز. اس کی ڈسکشن بعد میں آئے گی. میجرمنٹ, مانیٹرنگ, انالیسز, جنریشن آف ڈیٹا. اور ڈیٹا تو کہاں نہیں ہے, اسی لیے یہ ایک ہوریزنٹل کلاز ہے. اٹ ڈیلز ود دا کوالٹی مینجمنٹ سسٹم اٹ سیلف, اٹ ڈیلز ود مینجمنٹ ریویو, اٹ ڈیلز ود resource management, and also certainly it deals with product realization. There is going to be a lot of data. We are going to analyze it. Of course, we will collect it, gather it. We will analyze it. We will make decisions. Kuch decisions strategic type ke honge, jaise hum management responsibility mein discuss karke aaye. Kuch decisions quality management system related honge, jo quality assurance system. کلاس نمبر 4 کا جو ہیڈ ہے وہ اس کو لک آفٹر کرے گا. اچھا, پھر یہ جو ٹول ہیں ڈیٹا گیدرنگ کے لیے اور کلیکشن کے لیے, ڈیٹا انالیسس کے لیے, کوالٹی کنٹرول ریلیٹڈ ٹول, کنٹینیوس امپروومنٹ ریلیٹڈ ٹول, کسٹمر ریکوائرمنٹس گیدرنگ ریلیٹڈ ٹولس, جس کو آئی ٹی والے آر ایس ڈاکومنٹ کے پرسپیکٹو میں کہتے ہیں, صاحب ہمیں کسٹمر کی ریکوائرمنٹ گیدر کرنی ہے, یہ بھی باقاعدہ ایک انجینئرنگ ہے. وہ کلاز نمبر 8 کے ڈسکس کرنے کے بعد دین وی ول فوکس آور اٹینشن ہاؤ ٹو کلیکٹ ڈیٹا, لیٹ دی ڈیٹا اسپیک فار اٹ سیلف, اینڈ آئی وش دی آرگنائزیشن کوڈ یوز ویژلائزیشن پریزنٹیشن آف ڈیٹا. ایکشن شوڈ بی ٹیکن, امپروومنٹ شوڈ بی دیئر. ٹھیک ہے صاحب, تو آر وی ریڈی فار اینٹرنگ ان ٹو دی پلاننگ فیز آف پی ڈی سی اے فرام دی پروڈکٹ پوائنٹ آف ویو. Resource management. Let's look at resource management. Clause number 6, resources management. And we like to see what are the resources required for this particular product for which the customer has placed an order. 6.1, we will talk about provision of resources. Number 2, very important resources, human resource. 6.2.1, within the human resource, which person is assigned what responsibility and where? Has he given authority? 6.2.2, those people, are they trained? Do they know? Are they competent? From the viewpoint of that particular product. Product could be football. To yahan par phir competency kya hogi? Ki wo jo workers hain, football ko stitch kar sakte hain. Achha, aur dekhiye, Sialkot mein kitni organizations hain, ki jo football ki stitching karti hain, aur kai stitcher haath se usko stitch karte hain. ایک اسپیشل ٹیکنیک, اینڈ پاکستان از ویری ویل نون فار دیٹ ٹیکنیک. سو دا کوشچن از فرام دی فٹ بال انڈسٹری پوائنٹ آف ویو, ود ان ریسورس مینجمنٹ ڈو یو ہیو انف اسٹیچرز اویلیبل. کیا آپ کو صاحب یہ فیفا کا آرڈر آ گیا ہے اور تھاؤزنڈز آف فٹ بال آپ کو پروڈیوس کرنے, and you have to provide them on a given date. So the question is,
Do you have enough teachers? Are they competent? If not, have you provided them training? These are the issues which you are going to cover in resource management. 6.3, infrastructure. Ab infrastructure, building bhi hai, technology bhi hai, machinery bhi hai. Agar aap football ki misal lein, leather bhi hai, leather ki quality bhi hai, leather ki tanning bhi hai, leather ki phir puri supply chain hai, uski delivery bhi hai. Sialkot ki hum baat kar rahe hain, let's talk of the cutlery, surgical goods. تو جس پروڈکٹ کی ہم بات کر رہے ہیں, میں آئی ٹی کی ایگزامپل لے لیتا ہوں. ایک آپ کو سسٹم بنانا ہے, وی ہیو ٹو یوز جاوا لینگویج. فائن, ڈو یو ہیو جاوا ڈیولپرس؟ ڈو دے نو دی ویب سروسز ریلیٹڈ ایشوز؟ آر دے کمپیٹنٹ انف دیٹ دس ایپلیکیشن از گوئنگ ٹو رن آن انٹرنیٹ and all those utilities are being have to be provided. فرض کیجئے میں کہتا ہوں J2E J2EE, تو آپ کے پاس جو لوگ ہیں, are they competent? ایک زمانہ تھا when Java was being introduced, most of the student, most of the software engineers, they were competent in either C language or C++. And here comes Java. It gives you more flexibility, more modularity, more scalability, object-oriented approach. پھر اسی میں میں کہتا چلوں, چونکہ کمپیٹنسی کی ہم بات کر رہے ہیں اور اس کے بعد انفراسٹرکچر کے اندر ٹیکنالوجی کی بات کر رہے ہیں, آبجیکٹ اورینٹیڈ کے پرسپیکٹو میں انالیسس اینڈ ڈیزائن کے ایشو ہیں. ڈو یو ہیو دوز ٹولز اویلیبل؟ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو ہمیں کمپیٹنسی اور انفراسٹرکچر اور ٹیکنالوجی کے پرسپیکٹو میں ریسورس مینجمنٹ کی پلاننگ کرتے ہوئے ریسورسز کی. ویسے تو دیکھیے مینجمنٹ آف ریسورسز اور پہلا فنکشن مینجمنٹ کا پلاننگ ہی ہے, تو اس پرسپیکٹو میں تو ہم پی ڈی سی اے کو بالکل صحیح, اس ویل کو صحیح طور پر پروڈکٹ ریئلائزیشن کے پرسپیکٹو میں یوز کرنے لگے ہیں. اور آخری پوائنٹ پر آئی ایس او کی ریکوائرمنٹ ہے کہ صاحب ورک انوائرمنٹ, اس کے لیے بھی کچھ ان کی ریکوائرمنٹس ہیں کہ آپ کو کیسے کام کو پرفارم کرنا ہے. ابھی کام ہوا نہیں, ابھی ڈوئنگ کی اسٹیج نہیں آئی. وی آر ٹرائنگ ٹو گیدر دی ریسورسز ٹوگیدر اینڈ دین آف کورس دی ایکشن ول بی ٹیکن. لیکچر ریکارڈ ہو رہا ہے, پلاننگ کی اسٹیج ہے, ریکارڈنگ ابھی نہیں ہوئی. کوشچن از, پروڈیوسر از دیئر, کیمرہ مین از دیئر, میک اپ آرٹسٹ از دیئر, سو مینی پیپل آر ریکوائرڈ, اینڈ آف کورس دا ریسورس پرسن ہیز ٹو بی دیئر. آل آف دم آر دے کمپیٹنٹ؟ ریسورس پرسن نے جو لیکچر ریکارڈ کرانا ہے وہ اس میں کمپیٹنٹ ہونا چاہیے. کیمرہ مین تصویر لینے کے پرسپیکٹو کے اندر اس کے جو ایشو ہیں وہاں اس کی کمپیٹنسی ریکوائرڈ ہے. اسی طرح سے پروڈیوسر اور ڈائریکشن کے حوالے سے ہے. اور پھر یہ سب ورک انوائرمنٹ ہے کہ ایک ایسا ورک انوائرمنٹ کہ جس کے اندر یہ سب ایز اے ٹیم اس پورے ڈاکومینٹڈ پروسیس کو فالو کریں, تو ایک ایسا پروڈکٹ سامنے آئے کہ جب وہ اسٹوڈنٹس کو پہنچے, ورچوئل یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس کو, آپ کو ملے, تو اسٹوڈنٹس کہیں ہاں صاحب وی آر سیٹسفائیڈ اینڈ وی آر ٹرائنگ ٹو لرن دیز کانسیپٹس اینڈ وی آر گیٹنگ دیز کانسیپٹس. تو آئی ایس او کے پرسپیکٹو میں یہ ہیں ریسورس مینجمنٹ کے ایشوز. آئیے ذرا ہم ان کو ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں. 6.1, پروویژن آف ریسورسز. Have you determined or the organization shall determine? یہ سب وہ چیزیں ہیں جہاں word shall use ہو رہا ہے. You have to do it. Of course, if you want to get your system certified. Have you determined and have you provided all the resources? Management responsibility میں تو یہ تھا کہ top management is responsible. Strategic level پر انہوں نے کہا صاحب yes, we will provide, we have committed, we will give the resources. اب پروڈکٹ فوکس ہے, اس پروڈکٹ ریلیٹڈ آر دوز ریسورسز اویلیبل؟ دین ہیو یو امپلیمنٹڈ اینڈ مینٹینڈ اے کوالٹی مینجمنٹ سسٹم؟ یہاں ہم آئی ایس او کی بات کر رہے ہیں, اے کوالٹی مینجمنٹ سسٹم.
but it could be any other quality management system. اور اس quality management system کی پھر requirements پوری ہونی ہے. اور اس system کے اندر continual improvement اور اس کی effectiveness وہ بھی ساتھ میں پھر study ہوگی. تو have you determined and have you provided? یہ question ہوگا middle management سے, head of the department سے. یہ planning کس stage کی ہو رہی ہے؟ middle level کی. اب product realize ہونے لگا ہے, coders will code, doctors will provide service, supervisors and operators will work on the machine, cameraman will use his camera to record the lecture. تو production سے پہلے, product realization سے پہلے, have you determined, have you implemented, are you ready to maintain? اور پھر اگلی بات ہے, provision of resources کے اندر, you should enhance the customer satisfaction by meeting the customer requirements. یہ کیسے, کیا resources ہیں, have you made sure? تو اس میں سب سے پہلی بات تو یہ آتی ہے my dear students, کہ آپ customer satisfaction کو measure کیسے کریں گے. وہ ٹول آپ کے پاس اویلیبل ہیں, وہ انسٹرومینٹس ہیں, وہ فارمز ہیں, یا کسٹمر سیٹسفیکشن کو انہانس کرنے کے لیے آپ نے کوئی ان کے ساتھ میٹنگ کوئی ان کو اویئر کیا, ان کو اپنی سائٹ پہ بلایا؟ پروویژن آف ریسورسز. تو جو بھی آپ پلان کرنے جا رہے ہیں, پلاننگ ہے نا, جو بھی آپ پلان کرنے جا رہے ہیں کہ ہم اپنے کسٹمر کی ریکوائرمنٹ کو فلفل کرتے ہوئے کسٹمر سیٹسفیکشن کا لیول یہاں تک ہوگا, کہاں تک ہوگا, وی لیو اٹ ٹو یو. آئی ایس او اس کے بارے میں کو بہت زیادہ پریشان نہیں ہے. یعنی اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اگر آپ یہ طے کرتے ہیں, ٹاپ مینجمنٹ یہ طے کرتی ہے کہ صاحب 95% اگر کسٹمر سیٹسفائی ہوں اور 5% اگر کمپلینٹس آ جائیں, یعنی 5% پروڈکٹ ڈلیوری میں, 5% سروس ڈلیوری میں, 5% انفارمیشن سسٹم ڈلیوری میں اگر کچھ پرابلمز ہوں اور کسٹمر کمپلین کریں تو اٹس اوکے, آور سسٹم از آل رائٹ. دیکھیے یہ تو پھر ٹاپ مینجمنٹ کا ڈیسیژن ہے. They would face the consequences. ISO says, we are all right. Remember we said, think before what you want to say, say it and document it, and then do it what you said. اور بعد میں پھر ہم نے اس کو audit بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے صاحب, یہ ہمارا level ہے customer satisfaction کا, اور ہم یہاں یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس کو آپ کو پھر انہانس بھی کرنا ہوگا, اور یہ ریسورسز آپ کو انہانسمنٹ کے, یہ بھی تو دیکھیے انہانسمنٹ جو ہے وہ کنٹینیول امپروومنٹ ہے. تو گویا کنٹینیول امپروومنٹ کسٹمر سیٹسفیکشن میں بھی ہوگی, کنٹینیول امپروومنٹ پروسیس سیٹسفیکشن میں بھی ہوگی, کنٹینیول امپروومنٹ سسٹم پرفارمنس میں بھی ہوگی, کنٹینیول امپروومنٹ امپلائیز کی ٹریننگ اور امپلائیز کی موٹیویشن میں بھی ہوگی. اس کی بات بھی ہم کریں گے, ابھی وہ بات ایکسپلسٹلی نہیں آ رہی ہے. ابھی فی الحال تو بات یہ ہو رہی ہے کہ صاحب جو پروڈکٹ ہم نے بنانا ہے آپ اپنے سٹاف کو اس کی ٹریننگ دے دیجئے, ہماری آئی ایس او کی وہ ریکوائرمنٹ پوری ہو جائے گی. تو بہت ساری چیزیں ہیں جہاں پر آپ کو انہانس کرنا ہے. اس لیے کہ میں نے آپ سے عرض کیا تھا نا کہ یہ آئی ایس او 9001 ایک ٹوٹل کوالٹی کے پرنسپلس کو انکارپوریٹ کیا ہوا ہے. سارے نہیں, لیکن بہت سارے پرنسپلز ہیں جو انکارپوریٹڈ ہیں. کچھ پرنسپلز میں آپ سے شیئر کروں گا جو 9004 کے اندر گائیڈنس کے طور پر موجود ہیں. یو کین ڈو اٹ اف یو لائک, یو کین ایکسل, یو کین لیو اٹ. 6.2 از ناؤ ہیومن ریسورسز. اس میں پہلی بات 6.2.1 کلاز نمبر 6 سب کلاز 2 سب کلاز 1 6.2.1 ISO 9001 کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ those who are responsible, کیا ان کی responsibilities defined ہیں quality management system میں, are they competent? اچھا اب competence کے بارے میں پھر explanation کیا ہے, do they have education, are they cardiologist, ان کے پاس MBBS کی ڈگری ہے. MBBS کی ڈگری تو ایک جنرل ہے, اگر یہ کارڈیالوجی کا ہاسپٹل ہے یا ڈپارٹمنٹ ہے تو پھر have they given a special training, special education within that particular area of medicine, surgery, whatever is required, formal education, training,
مشین کو یوز کرنا ہے اس کی ٹریننگ ہے, پروڈکٹ کی کوالٹی کو میجر کرنا ہے اس کی ٹریننگ ہے, کسی ڈیٹا کلیکشن کے ٹول کو یوز کرنا ہے, انسٹرومنٹ کو یوز کرنا ہے, اس کی ٹریننگ ہے. اسکلس, اب دیکھیں اسکلس کا مطلب تو یہ ہے کہ ہینڈز آن اسکلس. ایک لینگویج آ رہی ہے, کمپیوٹر لینگویج ہے, مارکیٹ کی ریکوائرمنٹ ہے, کسٹمر مانگتا ہے, ہیو یو پرووائڈیڈ دیٹ اسکل؟ ایک نئی اسپننگ کی مشین آ گئی ہے, اور اسپننگ اور ویونگ کی تو ساری ٹیکنالوجی چینج ہوتی رہتی ہے. آر دی آپریٹرز اسکلفل؟ یہ وہ اسکلز ہیں. ہینڈز آن ٹریننگ. ایجوکیشن از فارمل, ٹریننگ از جاب ریلیٹڈ, اٹ کڈ بی پروڈکٹ ریلیٹڈ. اسکلز where you can use your hands or maybe you can use your mind. You must be skillful. That's what the ISO is requiring. And experience. Achha, ab sawal ye hai ke experience kitna? ISO has nothing to do with it. Naturally, 6-month experience versus 6-year experience. Aap mujhe bataiye, quality mein difference hoga ya nahi? ایک پروڈکٹ یا سروس کی کموڈیٹی پرائس ہوگی اور دوسرے پروڈکٹ یا سروس کی پریمیم پرائس ہوگی, لیکن آئی ایس او کے پرسپیکٹو میں ایکسپیرینس از اوپن. 6.2.2 اس کو ہم نے مزید آئی ایس او نے اسپیسیفائی کر دیا, کمپیٹنس, ٹریننگ, اویئرنیس, اسکل سیٹ, اس لیے کہ دس از ویری امپورٹنٹ. لیکن ایک چیز ضرور ذہن میں رکھیے گا کہ وی آر اونلی کنسرنڈ that the competency should be provided to produce that product. ہم planning کر رہے ہیں اس product کے حوالے سے جس کا آرڈر ہمارے پاس آ چکا ہے. ہم نے کہا تھا وہ فٹ بال بھی ہو سکتا ہے, وہ موٹر سائیکلس بھی ہو سکتے ہیں, وہ انفارمیشن سسٹم بھی ہو سکتا ہے, اٹ کوڈ بی اینی تھنگ. نمبر ون, آئیڈینٹیفائی کمپیٹنسی نیڈس, کتنے لیول کے کمپیٹنٹ لوگ چاہیے, آپریٹر لیول پر, سپروائزری لیول پر, مینیجریل لیول پر, کوالٹی ایشورنس لیول پر, کس لیول پر کس قسم کے لوگ چاہیے, آئیڈینٹیفائی دم, پرووائڈ ریکوائرڈ ٹریننگ, ایویلویٹ دی افیکٹونیس آف دی ٹریننگ, ٹریننگ کا ریکارڈ رکھیے, آخر میں ریکارڈ کی بات بھی آئے گی, اور پھر افیکٹونیس, آیا وہ ٹریننگ افیکٹو بھی ہے. ایسا تو نہیں کہ ٹریننگ دینے کے باوجود آپ کو بار بار کریکٹو ایکشن لینا پڑ رہا ہے, بار بار ریورک کرنا پڑ رہا ہے, اس کی بات بھی آئے گی سسٹم کے اندر. اس لیے کہ ابھی تو ہم ڈیزائن سٹیج پر ہے نا, پلاننگ سٹیج پر, جب کام ہوگا تو افیکٹونیس تو سامنے آ جائے گی, ہم خود کو چیک کریں گے, آر دا کمپیٹنٹ پیپل دیر, جو ٹریننگ آپ نے اس پروڈکٹ کے ریئلائزیشن کے پرسپیکٹو میں, ایسا تو نہیں کہ ابھی آج ہم نے وہ لینگویج سیکھی اور آپ کل مجھے وہ دے دیں کہ صاحب یہ کسٹمر کی آر ایس ڈاکومنٹ ہے اس کو کوڈ کیجئے. کمپیٹنسی اینڈ افیکٹونیس آف ٹریننگ, انشور دیٹ دا اسٹاف از اویئر آف دی ریلیونس اینڈ دی امپورٹنس آف دی ایکٹیویٹیز اینڈ کنٹریبیوشنز دیٹ ہاؤ دے کین اچیو دی کوالٹی آبجیکٹیوز. اویئرنیس بھی ہو, ریلیونس بھی ہو, اور کمپیٹنٹ بھی ہو کہ ہمیں یہ کوالٹی آبجیکٹیوز اچیو کرنے ہیں. اور اگلا پوائنٹ 6.2.2 کے پرسپیکٹو میں, کمپیٹنسی کے پرسپیکٹو میں, مینٹین اپروپریٹ ریکارڈ. اس لیے کہ یاد ہے آڈٹ ہوگا کہ صاحب کون لوگ تھے, ان کا ایجوکیشن لیول کیا تھا, ٹریننگ کیا تھی, اسکل سیٹ کیا تھا, were they competent to produce this particular product, were they competent to produce this information system, were they competent to provide this service of the hotel, of the hospital, of the educational institution. Total quality management ka course deliver ho raha hai, to jo resource person ye course deliver kar raha hai, uska education level kya hai, اس کا ایکسپیرینس کیا ہے,
اس نے کس قسم کی کتنی آرگنائزیشن کے ساتھ کام کیا ہے. آئی ایس او سسٹم اگر وہ ایکسپلین کر رہا ہے تو خود اس کا آئی ایس او میں کیا ایکسپیرینس ہے اور ایکسپرٹیز ہے. میں نے جیسے آپ سے عرض کیا تھا کہ آئی ایس او میں ہائیسٹ لیول کی جو ٹریننگ ہے وہ لیڈ آڈیٹر کی ٹریننگ کہلاتی ہے, اور پھر لیڈ آڈیٹر کی ٹریننگ بھی کس کمپنی سے کی ہے. بہت ساری کمپنیاں ہیں, بہت ساری یونیورسٹیاں ہیں, بہت ساری اکیڈمیز ہیں, کموڈیٹی بھی اور پریمیم بھی, اور پھر ایکسپیرینس کتنا ہے. مثلا میں نے اس کمپنی سے ٹریننگ لی, اس انسٹیٹیوٹ سے ٹریننگ لی, لیڈ آڈیٹر کی میں بات کر رہا ہوں, وچ از دی یونیک انسٹیٹیوٹ اینڈ وچ از بیسیکلی دی ڈرائیونگ فورس بیہائنڈ آل دی اسٹینڈرڈس, اینڈ اٹس ورلڈ وائڈ نون. اینڈ دین ہاؤ مینی کمپنیز آئی ہیو آڈیٹڈ, آئی ہیو ورکڈ, آئی ہیو ڈیولپڈ دیئر سسٹمز فار. پھر اس میں آئی ٹی سیکٹر, ایجوکیشن سیکٹر, مینوفیکچرنگ سیکٹر, تو یہ ہیں وہ ساری چیزیں. اس کو ریکارڈ کیجئے, کس چیز کو, ایجوکیشن کو, ان کی ٹریننگ کو, ان کی کوالیفیکیشن کو, ان کی ایکسپیرینس کو. یہ اگر نہیں ہوگا تو مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, ڈوئنگ کی سٹیج میں آپ جو مرضی کر لیجئے, پروڈکٹ بناتے ہوئے پرابلمز ہوں گے, ایشوز ہوں گے, ڈیفیکٹس ہوں گے, کمپلینٹس آئیں گی آئیں گی. تو کرنے سے پہلے پلاننگ کی سٹیج پر وی آر ٹرائنگ ٹو سی دیٹ. 6.3 انفراسٹرکچر, آئیڈینٹیفائی کون, آرگنائزیشن, آرگنائزیشن میں سے کون لوگ, مینیجیریل لیول کے, ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹس, آئیڈینٹیفائی, پرووائڈ اینڈ مینٹین. اور یہ شیل ہے آرگنائزیشن. اگر آپ اسٹینڈرڈ کی کاپی دیکھیں تو اسٹینڈرڈ کی کاپی میں لکھا ہوا ہے آرگنائزیشن شیل آئیڈینٹیفائی, آرگنائزیشن شیل پرووائڈ, تو اٹس اے ریکوائرمنٹ, اینڈ مینٹین. ہمارے یہاں پاکستان میں پروویژن تو ہے, مینٹیننس کے لیے بھی بجٹ چاہیے, مینٹیننس بھی ضروری ہے. مینٹین دی فیسلٹیز وچ آر نیڈیڈ ٹو اچیو دی پروڈکٹ کنفارمیٹی. آئی ٹی ہاؤس, پی ٹو کمپیوٹرز موجود ہیں, ڈیفینیٹلی کوڈ تو لکھا جا سکے گا, وہ ایفیشنسی نہیں ہوگی. ہو سکتا ہے پھر پروجیکٹ کی ڈلیوریبلز کے اندر تاخیر ہوگی, ڈلیوری کے اندر یو ول ناٹ بی ایبل ٹو میٹ دی ڈیڈ لائنس. اینڈ مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, اف یو ڈونٹ میٹ دی ڈیڈ لائن, وٹ ہیپنس دین؟ ویل, کسٹمر میں بی اینگری. تو اس پرسپیکٹو کے اندر جو چیزیں انکلوڈ ہیں اس کے اندر, پھر بلڈنگز ہیں, ورک اسپیسز, ورک اسٹیشنز جہاں پہ کام ہو رہا ہے, اینڈ دی ایسوسیٹڈ فیسلٹیز, پروسیس اکوپمنٹ, ہارڈ ویئر, سافٹ ویئر. میں نے ابھی پی ٹو کی ایگزامپل دی تھی, ہارڈ ویئر آ گیا نا. پھر سافٹ ویئر ٹولس, کتنا پرانا ورژن ہے, کسٹمر کو آپ لیٹسٹ دینا چاہیں گے, لیٹسٹ فیسلٹیز دینا چاہیں گے, اس نے اسٹیٹڈ نیڈ کے اندر شامل تو نہیں کی, لیکن کیا اس کی ایکسپیکٹیشن ہے, آپ اس کو یہ دینا چاہیں گے؟ آپ خود سوچئے کہ اگر اس کی ایکسپیکٹیشن سے, اسٹیٹڈ ایکسپیکٹیشن سے, پرسیوڈ اور لیٹنٹ ایکسپیکٹیشن کو آپ فلفل کریں گے تو ڈیفینیٹلی ہی وڈ بی مور سیٹسفائیڈ. اور آخری بات ہے سپورٹنگ سروسز, آفٹر سیل سروسز, وارنٹی سروسز, کیا وہ بھی اویلیبل ہیں انفراسٹرکچر کے پرسپیکٹو میں؟ ایسا تو نہیں کہ پروڈکٹ ڈلیور ہوا اور اس کے بعد ختم. تو آفٹر سیل سروس از ایون مور امپورٹنٹ. آپ نے دیکھا ہوگا پاکستان کے اندر کئی سروس سینٹر آپ کو ایسے نظر آئیں گے, خاص طور پر موٹر سائیکل اور گاڑیوں کے حوالے سے. کوئی کہتا ہے میں سب 3S کمپنی ہوں, کوئی 5S کمپنی کہتا ہے, وہ سب اسی سپورٹنگ سروسز کے حوالے سے, کسٹمر کی ریکوائرمنٹس کو سیٹسفیکشن اور انہانس کرنے کے حوالے سے, انفراسٹرکچر کے حوالے سے. اور اسی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایسے ٹیکنیشین آپ کو نظر آئیں گے, ایسے انجینئر نظر آئیں گے کہ جو کمپنیاں کہتی ہیں کہ صاحب ہمارے سسٹم پر, ہمارے ٹولز پر, ہمارے اکوپمنٹ پر, ہمارے اسٹینڈرڈ پر یہ اسٹاف ہے, اینڈ وی گیو یو دا بیسٹ سروس. اور لاسٹ پارٹ جو ریسورس مینجمنٹ کے اندر ہم لرن کرنا چاہیں گے,
work environment. Identify and manage, دو چیزیں important ہیں. Human work environment, human to human, interpersonal, people skills, motivation level کیا ہے, leadership level کیا ہے, یہ ساری چیزیں ہیں اس میں. And the physical factors, جیسے آپ پڑھتے ہوں گے, once again, IT میں بھی اور کچھ دوسرے areas میں بھی, human computer interface, ergonomics کا ایریا ہے. What is the comfort of that furniture, that chair, that sofa, that table which is provided in the workspace? اور ergonomics کے حوالے سے ایسے ایسے آپ کو chairs اور sofas ملتے ہیں which are very expensive. They have been designed with the contour of the body of the person who is going to sit there for 4, 5, 6, 7 hours. So the person should feel comfortable. Physical factors, human factors, and human physical interface. Ye human computer interface bhi ho sakta hai, human chair interface bhi ho sakta hai, human machine interface bhi ho sakta hai. And of course, what is needed to achieve the product conformity. To ye hai wo issues resources management ke perspective mein, jo planning phase ke andar ISO requires that now before you start the product, have you taken care of them? And here comes, my dear students, the doing stage. Aapne likh diya, soch liya, likh diya. You have thought what you want to do. You have thought what you want to say. Aapne usko document kar liya. Planning bhi uski mukammal ho gayi. Here comes the product realization stage. Doing stage. اس کلاز کے اندر اور یہ آئی ایس او کے سسٹم میں خاصی بڑی کلاز ہے. یہ ہے پروڈکٹ پروڈکشن, یہ ہے پروڈکٹ ڈیزائن, بلکہ مجھے کہنا چاہیے یہاں سے شروع کرتے ہیں. فرسٹ از دا ڈیزائن, پروڈکٹ ڈیزائن, پروڈکٹ ڈیولپمنٹ, پروڈکٹ پروڈکشن, مینوفیکچرنگ, ساری چیزیں, یعنی پوری سپلائی چین کا جو کانسیپٹ ہے وہ یہاں پر آئے گا. ٹوٹل را مٹیریل کے پرچیز سے لے کر سپلائر ریلیشن شپ سے شروع کر کے سم تھنگ وچ از آؤٹ سائڈ دی آرگنائزیشن, لوجسٹک کے ایشو ہیں, انوینٹری کے ایشو ہیں, ٹرانسپورٹیشن کے ایشو ہیں, ویئر ہاؤس کے ایشوز ہیں, ٹرانسفارمیشن پروسیس کے ایشو ہیں, اس کے بعد جو آؤٹ پٹ کسٹمر کو جا رہی ہے, آفٹر سیل کے ایشو ہیں. پروڈکٹ ریئلائزیشن کے اندر requirements are there. تو اس لیے ذرا صبر سے اس کو سنیے گا. میں بہت زیادہ ڈیٹیل میں تو نہیں جاؤں گا, لیکن جو اس کے امپورٹنٹ ایریا ہیں وہ ہمیں کور کرنے ہوں گے. اچھا, پھر یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ یہ پروڈکٹ, ویرائٹی آف پروڈکٹس, کہیں آپ میں سے جو آئی ٹی کے ہیں, انفارمیشن سسٹم اور سافٹ ویئر کی بات کر رہے ہوں گے آپ, کہیں ہاسپٹل اور ایجوکیشنل سیکٹر کے اندر سروس ڈلیوری کی بات ہو رہی ہے, کہیں کھانے کے ڈلیور ہونے کی بات ہو رہی ہے, کہیں موٹر سائیکل, گاڑیاں, فٹ بال, کینچیاں اور اچار بن رہے ہیں. اینڈ لیٹ اس آلسو انکلوڈ دی فائنینشیل انسٹیٹیوشن اینڈ دا بینکس, انشورنس کمپنیز, اور اس کے اندر بھی اب بہت سارے بینکس ایسے آ گئے ہیں جو آپ کو اسلامک بینکنگ کے پرسپیکٹو کے اندر پروڈکٹ اور سروسز دے رہے ہیں. تو دیکھیے اسلامک بینکنگ کے پرسپیکٹو کے اندر پھر کیا وہاں سٹاف کمپیٹنٹ ہے, ٹریننگ ہے, پروڈکٹ کو ڈیلیور کرنے سے پہلے, پروڈکٹ کو ڈیزائن کرنے سے پہلے, پروڈکٹ کو ڈیولپ کرنے سے پہلے. ٹھیک ہے, تو آر یو ریڈی ٹو لرن دی کانسیپٹس آف پروڈکٹ ریئلائزیشن ناؤ؟ اٹ کڈ بی ٹینجیبل پروڈکٹ, اٹ کڈ بی انٹینجیبل پروڈکٹ. اب بہرحال یہ سسٹم کی ریکوائرمنٹ ہے اور ہم آئی ایس او کی بات کر رہے ہیں. تو دیکھیے 7.1 میں آئی ایس او ریکوائرز پلاننگ آف پروڈکٹ ریئلائزیشن, یعنی ڈیمنگ کا جو ویل ہے اس میں ہم نے پہلے کہا جی اسٹریٹجک لیول کے اوپر پلاننگ ہونی چاہیے. اوکے, یو کین یوز دا ویل. پھر آپ نے کہا آج مثلا ہم بات کر رہے ہیں کہ نہیں صاحب اب ہم پروڈکٹ کی ریئلائزیشن کے پرسپیکٹو کے اندر اوور آل آرگنائزیشن کے ریسورسز کو پلان کر رہے ہیں تاکہ یہ پروڈکٹ بن جائے. اب ایون پروڈکٹ کی ریئلائزیشن کے لیے بھی یوں کہہ لیجئے
اب ہم اسمبلی فلور پر پروڈکشن فلور پر وہاں جہاں شور ہوتا ہے وہاں جہاں مشینیں ہوتی ہیں اگر آپ مینوفیکچرنگ کی ایگزامپل لے رہے ہیں آئی ٹی کی ایگزامپل لے لیجئے تو آر ایس ڈاکومنٹ آ چکا اب اس کے بعد انالیسز ہے ڈیزائن ہے اب میں پرائمری ڈیزائن اور سیکنڈری ڈیزائن میں نہیں جاتا ہوں پھر اس کے بعد اس کی کوڈنگ ہے پھر اس کے بعد اس کی ٹیسٹنگ ہے جس کو آپ لوگ کہتے ہیں آئی ٹی کے اسٹوڈینٹس ویریفیکیشن اینڈ ویلیڈیشن بلکہ سب کے لیے یہ کانسیپٹ ہے ویریفیکیشن اینڈ ویلیڈیشن کون کرے گا یہاں پر کلاز نمبر 7 میں پھر اسی کلاز کے اندر ویری امپورٹنٹ کلاز اسی کلاز کے اندر وین سم فلاز آر دیئر سم گیپس آر دیئر ڈیورنگ پروڈکٹ ریئلائزیشن Have you taken a corrective action? You have taken the action to correct the product realization according to the input and the requirement given by the customer. So number one, planning of product realization, 7.1. 7.2, customer-related process. Abhi maine RS ki baat ki. Wo customer-related process hai. Aur kuch cheeze hongi, jo isme hum learn karna chahenge, ki ISO kya require karta hai. ڈیزائن اینڈ ڈیولپمنٹ کے ایشو یہ ہے وہ کلاز کہ جو اس سے پہلے جب 94 کا اسٹینڈرڈ ہوتا تھا تو اکثر کمپنیاں پاکستان میں کہتی ہیں کہ صاحب وی آر سرٹیفائڈ فار 9002 ہم ڈیزائن اینڈ ڈیولپمنٹ کلاز کو اپنی کمپنی کے اندر نہیں کر رہے ہیں ہمیں کسٹمر نے ڈیزائن دے دیا ہے ہم اس کے مطابق گارمنٹس بنا کر ان کو ڈلیور کر رہے ہیں یہ وہ کلاز ہے کہ جس میں کمپنی کو کچھ ریسورسز زیادہ خرچ کرنے پڑتے ہیں آپ دوسرے لفظوں میں کہہ لیجئے یہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کا ڈپارٹمنٹ ہے آر اینڈ ڈی ڈیزائن ورک ہے نا کچھ آپ کو نالج ورکر چاہیے ہوں گے ایکسپرٹ ڈیزائنرز لیکن بہرحال ISO 9001:2000 کے اندر بھی اگر آپ کی کمپنی یہ کہتی ہے کہ صاحب ڈیزائن اینڈ ڈیولپمنٹ ہم ان ہاؤس نہیں کر رہے ہیں تو اس 7.3 کلاز کو بلکہ کہنا چاہیے 7.3 سب کلاز کو آپ لکھ سکتے ہیں اپنے ڈاکومنٹ کے اندر کہ دس کلاز از ناٹ ایپلیکیبل ٹو اس دیٹس فائن 7.4 پرچیزنگ آف را مٹیریل پرچیزنگ آف ٹائم پرچیزنگ آف سروسز 7.5 پروڈکشن اینڈ سروس پروویژن یعنی 7.5 سے پہلے دیکھیے کتنی ساری چیزیں کام تو اب شروع ہوا ہے 7.5 کے اندر 7.6 کنٹرول آف میجرنگ اینڈ مانیٹرنگ ڈیوائسز ٹائر بن رہا ہے ٹائر میں ہوا ڈالی جا رہی ہے پینٹ ہو رہا ہے پیشنٹ آیا ہے اس کو بخار ہے کیا تھرمامیٹر ہے تھرمامیٹر صحیح ہے کنٹرول آف میجرنگ اینڈ مانیٹرنگ ڈیوائسز شوگر لیول چیک ہو رہا ہے ایکسرے لیا جا رہا ہے ایجوکیشن سیکٹر کے اندر جو ریسورس پرسن ہے وہ جو ڈلیور کر رہا ہے کیا وہ کورس آؤٹ لائن کے مطابق ہے کیا اس کو میجر کیا جا رہا ہے کوئی اس کو آبزرو کر نیچرلی اس کو میجر کرنے والا آبزرو کرنے والا مانیٹر کرنے والا اب یہاں ڈیوائس کوئی کیمرہ تو نہیں ہوگا یا کوئی آپ مشین بھی نہیں لگائیں گے کوئی دوسرا پروفیسر ہوگا جو یہ دیکھے گا کہ یہ آؤٹ لائن ہے اس کورس کی اب ڈیوائس ضروری نہیں کہ وہ کوئی ہارڈ ویئر ہی ہو یا کوئی مشین ہی ہو اٹ کڈ بی اے پرسن ایز ویل آئیے تو پھر 7.1 کو کم از کم آج پلاننگ کے حوالے سے ذرا دیکھنا چاہیں گے ہم پروڈکٹ ریئلائزیشن کے فوکس کے اندر وائل پلاننگ دی پروڈکٹ ریئلائزیشن یو شوڈ ڈیٹرمن دی فالوئنگ نمبر ون یہ کلاز بلکہ سب کلاز آج ہم لرن کرنا چاہیں گے تاکہ نیکسٹ ٹائم یو شوڈ بی مینٹلی فزیکلی سائیکولوجیکلی ریڈی ٹو گو ٹو دی ڈوئنگ اسٹیج ابھی ڈوئنگ اسٹیج کی پلاننگ ہو رہی ہے تو پلاننگ تو ہر جگہ پر ہے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ پلاننگ میں کتنا وقت لگاتے ہیں نمبر ون کوالٹی آبجیکٹیوز اینڈ ریکوائرمنٹس فار دی پروڈکٹ اس پروڈکٹ کے لیے ریمبر کراسبی نے کیا کہا تھا
کہ مائی ڈیفینیشن آف کوالٹی از کنفارمنس لیول ٹو دی ریکوائرمنٹ آف دی کسٹمر جو آپ کو پروڈکٹ دینا ہے. جوران نے کیا کہا تھا کہ صاحب جو ٹاپ مینجمنٹ ہے وہ ڈالر کی بات کرتی ہے, جو مڈل مینجمنٹ ہے وہ پروسیس کی بات کرتی ہے, جو فرنٹ لائن آپریٹرز اور سپروائزرز ہیں ان کو آپ پھر آپریشنل ایکسلنس کی بات کریں. تو کوالٹی آبجیکٹیوز اینڈ ریکوائرمنٹس فار دی پروڈکٹ. نمبر ٹو, نیڈ فار دی پروسیس. کیا نیڈ ہے ان کی؟ نیڈ فار ڈاکومنٹیشن, نیڈ فار ریسورسز, فیسلٹیز. اس پروڈکٹ سے اسپیسیفک جو لاٹ بننے لگی ہے, جو گاڑی بننے لگی ہے, بعض کمپنیاں ایسی ہوتی ہیں کہ وہ ایک ہی اسمبلی لائن پر مختلف قسم کے پروڈکٹس بناتی ہیں. تو جو پروڈکٹ بننے لگا ہے اس کے حوالے سے پروسیس, ڈاکومنٹیشن, ریسورسز, فیسلٹیز اویلیبل ہے کہ نہیں. نمبر تھری, ریکوائرڈ ویریفیکیشن, ویلیڈیشن, مانیٹرنگ, انسپیکشن اینڈ ٹیسٹنگ ایکٹیویٹیز اس پروڈکٹ سے ریلیٹڈ, اور پھر ایکسپٹنس کرائیٹیریا کیا ہے وہ بھی وہاں پر موجود ہونا چاہیے. یہ ساری چیزیں پلاننگ سٹیج پر ہیں ابھی. یہ سب چیزیں اویلیبل ہیں کہ نہیں جناب؟ وی آر گیٹنگ ریڈی ناؤ. یہ کہہ لیجئے کہ یلو سگنل آن ہو گیا ہے, ابھی گرین نہیں ہوا. گرین ہوگا 7.2 کلاس کے اندر. اور آخری بات یہ ہے کہ آپ کے پاس جس چیز پر آپ نے ریکارڈ جنریٹ کرنا ہے وہ چیز بھی موجود ہے یا نہیں. تو مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, دیکھ لیجئے کہ سارے ایشوز اور کنسرنز ISO requires that you should plan them in the best way possible. اس لیے کہ when you will plan them and when you will take care of them, so certainly you are planning for a product. And all these issues, processes, documentation, verification, testing, anything, acceptance criteria کی بھی ہم نے بات کی, وہ ساری چیزیں موجود ہیں کہ نہیں. پروڈکٹ تیار ہے بننے کے لیے, بٹن آن ہوگا یلو لائٹ سے, اب گرین لائٹ ہونے والی ہے. تو اب گرین لائٹ کا انتظار کیجئے. نیکسٹ لیکچر میں ہم لائٹ کو گرین کریں گے اور پروڈکٹ ریئلائز ہوگا. پروڈکٹ کون سا ہوگا وہ میں آپ پہ چھوڑتا ہوں. جس فیلڈ میں آپ ہیں, جس کمپنی میں آپ کام کرنا چاہیں گے, اس کے مطابق وہ پروڈکٹ ہوگا. لیکن ISO اٹ ریکوائرز دیٹ دس از دا وے ٹو گو. So I'm sure then you're enjoying what the system is and you're getting ready mentally how you will prepare the product and make your company certified. Until next